بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا عطس أحدكم فليقل الحمد لله. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب تم میں سے کسی کو چھینک آئے تو الحمدللہ کہے۔ چھینک کے ذریعے سے ایسی رطوبت اور ایسے انجرات دماغ سے نکل جاتے ہیں جو اگر نہ نکلیں تو کسی تکلیف یا بیماری کا سبب بن جائیں۔ اس لیے صحت و اعتدال کی حالت میں چھینک کا آنا اللہ تعالیٰ کا فضل ہے۔ اسی لیے یہ ہدایت ہے کہ جس کو چھینک آئے وہ الحمدللہ کہے، جو کوئی پاس ہو وہ یرحمک اللہ کہے، یعنی یہ چیز تمہارے لیے خیر و برکت کا ذریعہ بنے۔ پھر چھینکنے والا اس دعا دینے والے بھائی کو یہدیکم اللہ ویصلح بالکم کہہ کر دعا دے۔ یہ بھی مسنون ہے کہ چھینکتے وقت ہاتھ یا کپڑا منہ پر رکھ لے۔ اگر بار بار چھینکے آئے یا مرض کی وجہ سے ہو تو الحمدللہ کہنا اور جواب میں پاس والے کو یرحمک اللہ کہنا ضروری نہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔